डिजिटल सेंसस 2023। अगर आपकी खाना व मरदम शुमारी में ड्यूटी है, यानी आप सुपरवाइज़र हैं, इनोमिनेटर हैं, तो ये वीडियो लाजमी देखिए, वरना पछताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुल मुस्तफ़ा और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कौन से अहम स्टेप्स हैं जिनका जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, चाहे आप सुपरवाइज़र हैं या इनोमिनेटर हैं। फील्ड में जाने से पहले ये बातें जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबा दें ताकि मैं आपके लिए इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियोस लेके हाजिर होता रहूं। चलें शुरू करते हैं। अपने टैब की स्क्रीन पर आप देखेंगे, जैसे ही आप उसको ओपन करेंगे तो फर्स्ट आपने कौन कौन सी चीज़ें देखनी हैं। कुछ आपको एप्लीकेशंस नज़र आ रही हैं और एक दो एप्लीकेशंस आपकी जो है वो आगे फ्यूचर में आने वाली हैं। यहाँ पे देखिए, सबसे पहला जो काम आपने करना है वो दरमियान में देखिए जीपीएस टेस्ट लिखा हुआ है। आपने जीपीएस टेस्ट को एक बार क्लिक करके देखना है कि ये ऑलरेडी अच्छे से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा। ये अगर बिल्कुल इसी तरह स्क्रीन नज़र आ रही है तो और ये मुसलसल जो है वो अपडेट हो रहा होगा, चल रहा होगा, तो इसका मतलब है कि ये बिल्कुल ओके है। उसके बाद दूसरे नंबर पे आपने ये करना है कि आपने मैप्स की जो आइकॉन बना हुआ है, इसी तरह जीपीएस टेस्ट के बिल्कुल लेफ़्ट पे देखिए मैप्स है। मैप्स पे क्लिक करेंगे आप और इसके भी वही लॉगिन हैं जो आपके लिस्टिंग और इनोमिनेटर एप्लीकेशन के लॉगिन हैं, उससे आप लॉगिन होंगे और उसको मैप को डाउनलोड करेंगे। ये मैप आपका अगर एक बार डाउनलोड हो गया है और सक्सेसफुली काम कर रहा है तो आप ये आखिरी दिन तक इसको जो है वो डाउनलोड करते रहेंगे। ऑटोमेटिकली भी हो जाता है, लेकिन आप इसको मैनुअली भी करते रहें तो ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। जब ये पूरी तरह डाउनलोड हो जाता है, आपने देख लिया, तो उसके बाद तीसरा जो आपने अहम काम करना है वो है ऐप परमिशन मैनेजर। जो तीसरा आइकॉन है आपके टैबलेट की स्क्रीन के ऊपर, यहाँ पे क्लिक कीजिए, फिक्स ऑल एप्लीकेशन परमिशंस कर दीजिए और इसके बिल्कुल नीचे आ जाएगा परमिशन ग्रांटेड। तो ये हमारा हो गया काम। इसके बाद आपने क्या करना है, इसके बाद आपने आ जाना है अपनी लिस्टिंग की ऐप में। लिस्टिंग की ऐप को जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने जो है ये डाटा आपका नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने दोबारा इंपोर्ट करना है। ऑलरेडी इंपोर्टेड है बट एक बार और कर लीजिए, दोबारा इंपोर्ट करें। जैसे इंपोर्ट हो जाएगा आपका डाटा यहाँ पे बिल्कुल सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे अपने ब्लॉक के ऊपर क्लिक करना है। डाटा कामयाबी से हासिल कर लिया गया है। उसके बाद आप क्लिक करेंगे और आपके सामने स्क्रीन इस तरह की नज़र आएगी। तमाम यूनिट्स, घराने, इमारतें, सब कुछ ज़ीरो होना चाहिए, तब समझिए कि एवरीथिंग इज़ ओके। अब आपने क्या करना है, अब आपने शुरू करना है। जब आप शुरू करने पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह की स्क्रीन आएगी। ये जो नक्शा आपको नज़र आ रहा है, इसमें स्पार्को मैप्स हैं और ओएसएम मैप्स हैं। ओएसएम मैप्स आपको नज़र आ रहा है, यानी कि जिसको हम टेरियन व्यू कहते हैं, ये बिल्कुल इसी तरह नज़र आता है। और इसके बाद आपको नज़र आएगा स्पार्को मैप। अब स्पार्को मैप जो है वो इस तरह से होता है। देखिए यहाँ पे स्पार्को और ओएसएम को अगर हम समझने की कोशिश करें तो यूँ समझें कि जो ओएसएम मैप होता है उसमें आपको सैटेलाइट व्यू नज़र नहीं आता और जो स्पार्को मैप होता है वो आपको सैटेलाइट व्यू नज़र आता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अब मैंने आपको एक स्क्रीन दिखाई है। जो ऊपर देखेंगे आप तो ये आपको मीटर्स में फासला नज़र आ रहा है। आपका ब्लॉक ये जो नीले बाउंड्री में नज़र आ रहा है ये आपका ब्लॉक होगा। और आपने क्या करना है, जब आप फर्स्ट डे अपनी जगह पे पहुंचे होंगे तो आपने पहला काम ये करना है कि आपने जियो टैगिंग दुरुस्त करनी है। कैसे करनी है, जैसे आप एक ब्लॉक में मौजूद हैं, ये आपको आपकी लोकेशन बता रहा है। जो रेड डॉट यहाँ पे होगा ये आपको आपकी लोकेशन बता रहा होगा। अच्छा, ये देखिए, ये मैंने अभी आपको बताया था कि जो स्पार्को का मैप होता है वो किस तरह से होता है, सैटेलाइट का होता है। अच्छा, ये आपके सामने आ गया जी, आपको आपकी लोकेशन बता रहा है। अब देखिएगा, ऊपर जो हमने आपको बताया था ना, ये यहाँ पे 3.7 मीटर लिखा हुआ है, तो ये कम से कम होना चाहिए। कम से कम कैसे होगा, आप जहाँ पे ये आपकी लोकेशन बनी हुई है, आप इस पर टैप करोगे तो ये मज़ीद करीब हो जाएगा। और अगर अपनी जिस भी इमारत के बाहर आप मौजूद हैं, अपने ब्लॉक की पहली इमारत के बाहर जब आप मौजूद हैं तो वहाँ पे आप देखेंगे कि थोड़ी देर रुके रहेंगे तो वो मज़ीद करीब होता जाएगा। आप लोकेशन पे क्लिक करेंगे वो मज़ीद करीब होगा। ये फ़ासला कम से कम होता जाएगा। जब ये फ़ासला कम से कम हो जाए तब आपने उस इमारत को टैग करना है। अब देखिए, मैंने इसको मज़ीद जो है वो व्यू इसका बड़ा कर दिया हुआ है। अब ये वाली जो बिल्डिंग है, यूँ समझिए कि मैं इस बिल्डिंग पे खड़ा हुआ हूँ लेकिन मेरी लोकेशन वहाँ पे शो हो रही है। इसका मतलब है कि लोकेशन तो आउट हो जाएगी। लोकेशन आउट नहीं होनी चाहिए, आपकी लोकेशन बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए।
اور کیسے میں اس کو کروں گا؟ اگر آٹومیٹکلی نیٹ اچھا کام نہیں کر رہا اور میری یہ لوکیشن کو بالکل اس عمارت کے اوپر نہیں دکھا رہا تو میں کیا کروں گا؟ میں مینولی جو ہے اسی عمارت کے اوپر ٹیپ کروں گا، ٹچ کروں گا اپنی فنگر سے، تو یہ والی جو لوکیشن ہے وہ یہیں پہ آ جائے گی، کلک ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں جیسے لکھا ہے نا ٹیگ لوکیشن 0011، یہ اب ایک دور کا ویو ہے تو یہ اسی بلڈنگ کے اوپر آ جائے گا، یعنی اس بلڈنگ کے اوپر آپ نے اپنی فنگر سے ٹیپ کرنا ہے، ٹچ کرنا ہے، تو یہ لوکیشن یہاں پہ آ جائے گی۔ اچھا جب یہ ہو جاتی ہے، آپ نے ایسے کر لیا تو پھر کیا کرنا ہے؟ آپ نے یہاں پہ جاری رکھنا ہے پہ کلک کرنا ہے۔ جاری آپ رکھیں گے تو آپ کا باقی ڈیٹا اوپن ہو جائے گا۔ اچھا فرض کریں آپ کو اسپارکو میپ بھی ٹھیک کام نہیں کرتا، آپ کا OSM بھی کام ٹھیک نہیں کرتا، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اب یہاں پہ دیکھیے گا، یہاں پہ ہدایات ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کی موبائل میں جو ہے آپ کے ٹیبلٹ میں اسپارکو میپس دیے گئے ہیں اور OSM میپس دیے گئے ہیں۔ اگر کسی بھی صورت میں یہ کام اسپارکو میپ کام نہیں کر رہا ہوگا تو آپ OSM میپ کو استعمال کریں گے۔ OSM از پرووائڈیڈ ایز الٹرنیٹیو میپ جو ہے اسپارکو کے، اور یعنی کہ اسپارکو جو ہے امیجری ہے، اس میں امیج نظر آتے ہیں، جو میں نے ابھی آپ کو بتایا تھا کہ سیٹلائٹ ویو نظر آتا ہے۔ اچھا ان کیس اسپارکو امیجری از ناٹ اویلیبل ایٹ OSM میپ از آلسو بلینک ناٹ اویلیبل اور از ناٹ ہیلپفل ان آئیڈینٹیفائنگ دا لوکیشن then try to capture GPS location by moving around the near area. Move to close open air، خود ہی آپ موو کریں گے، دیکھیں گے کہ میری لوکیشن کہاں آ رہی ہے، اور اسی طرح اگر امیج آپ کو نظر نہیں آ رہے تو آپ کی لوکیشن موو کرے گی نا، آپ ادھر ادھر ہوں گے، تھوڑا سا اوپن ایئر میں آئیں گے، اسی طرح آپ اندازے سے پھر جو ہے وہ اپنی لوکیشن پہ جا کے اس کو وہیں پہ کیپچر کر لیں گے۔ اگر کوئی بھی طریقہ آپ کا کام نہیں کر رہا ہوتا، اسکرین پہ یہ سارے پوائنٹ آپ پڑھ لیں گے، کوئی بھی طریقہ آپ کا کام نہیں کر رہا ہوتا تو پھر کیا کرنا ہے؟ لاسٹ آپشن، کچھ بھی کام نہیں کر رہا، انومریٹر ول یوز پرووائڈیڈ مینول میپ، آپ کو مینول میپ بھی تو رنگین دیے گئے ہیں نا، of block and block boundary displayed in application for estimating his her location and mark the location according to his her understanding۔ یہ لاسٹ آپشن ہوگا آپ کا۔ آپ کو OSM آپ کے پاس ہے، امیجری اگر آپ کا کام نہیں کر رہا، اسپارکو کام نہیں کر رہا تو آپ OSM پہ کلک کریں گے، OSM میں اندازہ کریں گے کہ میں یہاں پہ ہوں، آپ تھوڑا سا موو کریں گے، اوپن ایئر میں آئیں گے تو وہ لوکیشن آپ کی موو کرے گی، آپ واپس آئیں گے بلڈنگ کے اوپر اور وہیں پہ اس کو ٹچ کر دیں گے تو یہ ساری کے ساری جو لوکیشن ہے آپ کی وہ ٹیگ ہو جائے گی اس بلڈنگ کی، تو آپ اس طرح آگے بڑھیں گے۔ اور اگر وہ بھی انفارچونیٹلی کام نہیں کر رہا تو پھر آپ نے اپنا اندازہ کرنا ہے مینول کے اوپر، جو آپ کو نقشہ دیا گیا ہے اس کو دیکھتے ہوئے۔ اچھا جی، اس کے بعد اپنے ٹیبلٹ پہ آپ دیکھیں گے لسٹنگ کے بالکل نیچے اپلیکیشن مینول موجود ہے۔ اپلیکیشن مینول کو جب آپ اوپن کرتے ہیں تو آپ کے سامنے اسکرین پہ دیکھیے PDF IT ہے، یعنی کہ اگر آپ نے ٹریننگ حاصل کی، آپ کو بہت سارے دن ہو چکے ہیں اور آپ کو چیزیں یاد نہیں رہی ہیں، تو PDF IT کا جو موجود ہے یہ آپ کو ٹیبلٹ کے بارے میں گائیڈ کرے گا۔ جیسے میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں، یہ میں نے PDF IT کو ڈاؤن لوڈ کیا، 7ویں خانہ و مردم شماری IT یوزر گائیڈ ہے یہ، اور یہ کیا کیا چیزیں بتائے گی؟ کمپیوٹر اسسڈ پرسنل انٹرویو، CPI کا تعارف ہے، ٹیبلٹ کے استعمال کے لیے عمومی ہدایات ہیں، فہرست خانہ جات بنانا یعنی لسٹنگ بتائے گی آپ کو، لسٹنگ آپ نے کیسے کرنی ہے، مردم شماری انومیریشن اپلیکیشن کس طرح سے کام کرے گی وہ آپ کو مکمل جو ہے گرافک کے ساتھ بتایا جائے گا، مردم شماری میں اپنے قوائف کا خود اندراج کیسے کرنا ہے، خود شماری کیسے کرنی ہے، اور اس کے بعد ٹیبلٹ کے بارے میں عام طور پر پوچھے جانے والے سوالات، ٹیبلٹ کے عام مسائل، ہدایات برائے اندراج شکایت دوران مردم شماری، ہدایات برائے شمار کنندگان، ایوری تھنگ از دیئر۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں، میں آپ کو ایک ہلکا سا ویو کرا دیتا ہوں لسٹنگ کے بارے میں کہ عمارت کے مقام کو جیو ٹیگ کرنا یا GPS ریکارڈ کرنا کیسے کریں گے، نمبر کے ساتھ، ایک ایک چیز، ایک ایک پوائنٹ، ایوری تھنگ از کلیئر ہیئر۔ آپ اس کو بس دیکھیں گے اور آپ کو ساری کی ساری چیزیں ازبر ہو جانی ہے۔ جو کچھ آپ نے یاد نہیں کیا تھا، جو کچھ آپ کو بھول گیا ہے، کافی دن ہو چکے ہیں، بٹ ڈونٹ وری، سارے مینول اس کے اندر ہیں، جو چیزیں آپ کے کام کی ہیں وہ یہاں پہ آپ کے پاس موجود ہیں۔ دوسرے نمبر پہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ ہے ہمارے پاس PDF سبجیکٹ ہے۔ سبجیکٹ کے بارے میں اگر آپ کو کوئی چیز نہیں ہے پتہ، یہ آپ کے سامنے آ گیا ہے مینول، اور یہ پورے کا پورا وہی مینول ہے جو آپ نے ٹریننگز میں پڑھا ہے، اردو میں ہے، آسان ہے، تصویروں کے ساتھ واضح کیا گیا ہے کون سی چیز کیسے ہے، اور اس میں آپ نے کیا کیا چیزیں دیکھنی ہیں۔ یہاں پہ دیکھیے مردم شماری کا قانونی جواز، اہمیت، طریقہ کار، سب کچھ وہی ہے، عمارت کی نوعیت، پوری تفصیل دیکھ لیں گے آپ،
ہر چیز ہے یہاں پہ، ساری چیزوں کی تفصیلات دی گئی ہیں، تو آپ ان 2 مینول کے ہوتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی چیز ایسی ہے جو ان ایڈریسڈ رہ جائے گی۔ اس کے بعد باقی چیزیں بھی ہیں، یعنی کہ ایک فارم ہے وہاں پہ، یہ میں آپ کو اگین دکھا دیتا ہوں فارم کون سا ہے۔ یہاں پہ دیکھیں ہاؤسنگ فارم ہے، ہاؤسنگ فارم میں کیا چیزیں موجود ہیں، سیلف انومریشن کیسے کرنی ہے، یہاں پہ ویڈیو موجود ہے۔ اس کے بعد پی ڈی ایف ایک اور فارم پاپولیشن فارم موجود ہے، تو یہ 2-3 فارم موجود ہیں، 2 فارم ہیں، ایک ویڈیو ہے، اور یہ اوپر والے جو آئی ٹی اور پی ڈی ایف ہے، آئی تھنک یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، ان کو ضرور ایک بار گو تھرو کیجیے گا، تو آپ کو کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہوگی جو سمجھ میں آنے سے رہ گئی ہو۔